बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं बज़्म ज़ुबैर और मैं टेक्सला की फ़ज़ाओं से आपका होस्ट मोहम्मद ज़ुबैर ताहिर एक बार आपकी खिदमत में फिर हाज़िर और आपको सलाम अर्ज़ करता हूँ। आज हमने आपको जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमने टेक्सला म्यूज़ियम की सैर का इरादा किया है ताकि हम आपको भी दिखा सकें और ख़ुद भी यहाँ पहुँचे। आपके टेक्सला म्यूज़ियम का गेट आपके बिल्कुल नज़रों के सामने और हमारी टीम जो है वो बिल्कुल एंटर हो रही है इस वक्त टेक्सला म्यूज़ियम में। तो आज हमारी कोशिश ये है कि हम आपको टेक्सला म्यूज़ियम के बारे में बहुत सुना था, बहुत अच्छा लगा और कई लोग इससे पहले भी वीडियोस वगैरह बना चुके हैं। हमने ये सोचा कि क्यों ना हम खुद चल के तो आपको यहाँ की जो ग्रीनरी है, यहाँ की जो चीज़ें हैं, यहाँ म्यूज़ियम के अंदर और उसके बाहर जो भी है, हम आपको उससे आगाह करें। आप म्यूज़ियम की बिल्डिंग आपको बिल्कुल नज़र आ रही है और हम बिल्कुल एंड पे पहुंच चुके हैं। तो यहाँ की हरियाली देखें, ग्रीनरी आप ये देखें, बारिश भी हो रही है, गीला गीला मौसम है, आपको नज़र आ रहा है कितना ये बेहतरीन समा पेश कर रहा है। और हमने इसी मौसम का फ़ायदा उठाते हुए कि इस माहौल में, ये माहौल हर वक्त नहीं मिलता है, कभी कभार होता है और ये हमारी किस्मत है कि हम इस माहौल में इस वक्त आपके साथ टेक्सला म्यूज़ियम से आपके बिल्कुल साथ साथ हैं। आप भी रहिए हमारे साथ साथ। हम बिल्कुल इस वक्त गेट से चंद सेकंड के फासले पे हैं, तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म होती हैं और हम चल रहे हैं अंदर टेक्सला म्यूज़ियम की इनसाइड। आप रहिए हमारे साथ साथ और देखें अंदर नज़ारे क्या हैं और क्या क्या सामान मौजूद है। हम वक्तन फ़वक्तन आपको बताते रहेंगे। आइए। जी नाज़रीन, आप सैर तो कर ही रहे हैं। आपने ये देखा कि यहाँ पे कैसा कैसा सामान मौजूद है बुद्धा के दौर का, और इसके अंदर आप उनके इस्तेमाल शुदा बर्तन देख रहे हैं, आप उनकी सकाफ़त से वाकिफ़ हो रहे हैं। आप ये देखा कि उस वक्त के उनके ज़ेवरात हैं, उनके इस्तेमाल करने के बर्तन मौजूद हैं, उनकी जंगों में इस्तेमाल होने वाली 2 रवैया तलवारें मौजूद हैं, 2 धारी तलवारें मौजूद हैं। इसी तरीके से हमने कोशिश की है कि जो भी चीज़ हम आपको दिखाएं, हमने उसकी साथ जो पट्टी है उसको भी हम कवर करते चले जा रहे हैं ताकि आपको ये समझने में आसानी रहे कि आपने क्या देखा है। वीडियो तो आप इससे पहले भी देखते रहे होंगे, लेकिन हमारी कोशिश है कि इसको जितना आसान किया जाए आपके लिए वो ज़्यादा बेहतर होगा, समझने के लिए आसानी रहेगी। तो इस वक्त हमारे साथ हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ एक दोस्त आप मौजूद हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। उनको आप बुद्धा की हिस्ट्री का एक्सपर्ट भी कह सकते हैं और ये हैं जनाब डिप्टी जनरल सेक्रेटरी PMLQ के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं और ऑनर हैं ये जनाब कोकोज़ रेस्टोरेंट लाहौर के आर्टिस्ट हैं, पेंटर हैं और इनका नाम है जनाब इकबाल हुसैन लखफेरा साहब। तो इकबाल हुसैन लखफेरा साहब, आपसे गुजारिश है सर कि आप थोड़ा सा अपने हमारे नाजरीन को बुद्धा की जो शुरुआत हैं या उसके जो आगाज़ है, उनकी तारीफ़ व तमद्दन जो है उसके हवाले से अगर कुछ बताना चाहें, बड़ी नवाज़िश। सुनिए जनाब, बुद्धा की हिस्ट्री हमारे दोस्त और हमारे एक्सपर्ट जो हैं इकबाल हुसैन लखफेरा साहब की ज़बानी। जी लखफेरा साहब प्लीज़। इस तरह है कि गौतम बुद्ध का नाम था सिद्धार्थ जी। सिद्धार्थ एक कपला वस्तु, एक रियासत थी नेपाल में जी। सिद्धार्थ वहां का वलीअहद था। ठीक। और शाम को वो नजारा करने के लिए अपने महल की छत पे खड़ा होता था।
ٹھیک. تو دیکھا کرتا تھا چاروں طرف. تو اس نے دیکھا کہ ایک جنازہ جا رہا ہے. جی. تو وزیر مشیر جو ساتھ کھڑے تھے تو انہوں نے پوچھا اس نے کہ یہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ آدمی تھا, اب یہ مر گیا ہے. ٹھیک. تو اس نے کہا اچھا پھر اس کی جو چیزیں ہیں وہ کدھر جائیں گی. ٹھیک. اس نے کہا بس وہ ختم, یہ اب کچھ ساتھ لے کے نہیں جائے گا, بس یہ جیسے جا رہا ہے بس اسی طرح جائے گا اور اسے اب مٹی میں ڈال دے گا اور خاک ہو جائے گا. ٹھیک. تو وہ سدھارت جس کو گوتم بدھ کے نام سے لوگ جانتے ہیں, کپلوستو کے راجا کا بیٹا تھا, مہاراج تھا, ولیعہد تھا. ٹھیک. تو اس نے کہا اچھا یہ اب دنیا ختم. اس نے کہا ہاں بس یہ اب ختم, اس کا جو کچھ یہاں پہ ہے وہ یہیں رہے گا. ٹھیک. اس نے کہا دوسروں کے کام آئے گا. اس نے کہا بالکل. تو اس کے دل میں ایک تموج, ایک احساس, ایک اضطراب, ایک بے چینی, ایک عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی. جی. اور وہ تھوڑا سا اداس ہو گیا. ٹھیک. تو وہ روز و شب اسی سوچ میں رہتا تھا کہ یار یہ کیا ہے, دنیا تو کوئی چیز نہیں ہے, یہ تو بیکار سی چیز ہے. ٹھیک. میں مہاراج اور یہ محلات اور یہ میری فوج اور یہ میں اور یہ میری حکومت, کچھ بھی نہیں. میں گیا تو میں خاک میں ہو گیا, تو پھر کچھ بھی نہ رہا میرے لیے. ٹھیک. تو اس اضطراب اور مضطرب کیفیت کے پیش نظر ایک رات اس نے عام سا لباس پہنا اور وہ محل سے نکل گیا. ٹھیک. چلتے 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 جہاں پانی ملتا جنگلوں میں پانی پی لیتا, جہاں کہیں کوئی چیز کھانے کی کوئی فروٹ نظر آتا یا پتے کھا لیتا. اس طرح وہ جو ولیعہد تھا وہ ایک درویشی کی صورت میں وہ سفر کرتا رہا لمبا. ٹھیک. بوہڑ کا ایک درخت جسے انگریزی میں بو ٹری کہتے ہیں نا, بو ٹری. جی. بوہڑ کا ایک درخت آیا بہت گھنا. تو درخت ایسے چھوٹے نہیں ہوتے تھے, یہ جو ہم جو درخت دیکھتے ہیں نا سڑکوں پہ, جی جی جی, یہ تو ان درختوں کے بچوں کے بچے بھی نہیں ہیں. ایسا ہی. اس وقت کیونکہ جنگل تھا تو وہ بڑے بڑے درخت ہوتے تھے ہیوج قسم کے. تو وہ ایک بڑی ہیوج قسم کی بہت بڑی بوہڑ کا درخت آیا تو اس کے نیچے بیٹھ گیا. ٹھیک. اور آنکھیں بند کر لی تو وہاں اسے گیان حاصل ہوا. جی. اس کو پتہ چلا اور وہ بے خودی میں بیٹھا رہا. ٹھیک. اور جب ایک دو دن کے بعد اس نے آنکھ کھولی تو اس کے سامنے کئی لوگ بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک. اس نے کہا بھائی آپ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کو دیکھا ہے کہ آپ عجیب ایک آپ کے چہرے پہ ایک تقدس تھا, چہرے پہ ایک نورانی کیفیت تھی, اور آپ آنکھیں بند کے نہ کچھ کھا رہے ہیں نہ پی رہے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ آپ کوئی اوتار ہیں. ٹھیک. انہوں نے کہا نہیں میں آپ ہی کی طرح انسان ہوں. ٹھیک. اور اسی طرح بات ہے. اور پھر یہاں سے اس کا وہ سفر شروع ہوا. رائٹ. تو اس نے پھر تبلیغ شروع کی اپنے. یہ بات ہے 2555 سال پہلے کی. 2555 سال 55 سال پہلے کی. رائٹ. نہ اس وقت حضرت عیسیٰ تشریف لائے تھے, ٹھیک, نہ اس وقت رسالت مآب تشریف لائے تھے. ٹھیک. تو اس نے یہ پرچار شروع کیا. جی. تو لوگ پہلا اس کا جو وہ تھا نا شبد جسے کہتے ہیں, وہ تھا کہ دنیا دکھوں کا گھر ہے اور یہ عارضی قیام گاہ ہے. ٹھیک. تو یہاں آپ ایک مسافر کی طرح قیام کریں. ٹھیک. اور مسافر اگر کیونکہ آپ نے ایک دن کوچ کرنا ہے, رائٹ, تو اپنا سامان سفر ذرا مختصر رکھیے. ٹھیک. تو اور انسانیت اور انسانوں کی خدمت اور محبت کرے. رائٹ. تو یہ کرتا چلا. تو اس دور میں ایک اس کے یعنی انتقال کے تھوڑے عرصہ بعد جی انڈیا میں ایک کنگ آیا, اس کا نام تھا اشوکا دی گریٹ. رائٹ. اشوک اعظم بھی کہتے ہیں اسے ہسٹری میں. جی. تو دلی میں وہ اشوکا کی لاٹ بھی ایک ہے جو اس نے بنائی تھی. ٹھیک. اشوکا نے پھر اس کے مذہب کی تبلیغ شروع کی اور اس کو پھیلانا شروع کیا. تو وہ پھر آ گیا ٹیکسیلا تک. ٹھیک. یہ جو راول پنڈی کے قریب ہے. جی. ٹیکسیلا کے قریب 4 شہر ہیں. جی. سرسکھ, سرکیپ اور اس میں 2 اور ہیں. جی. ٹھیک. تو وہاں بدھ مت کے آثار تھے. ٹھیک. تو اشوکا نے کہا کہ یہ جو بدھا کی جو مورتی ہے, جی, ایک میٹل کی بناؤ, پیتل کی بناؤ. ٹھیک. جو خراب نہ ہو. ٹھیک.
تو وہ آرٹسٹ تھا بہت بڑا, تو اس نے بدھا کی ایک ڈٹو ایک وہ بت سا بنا کے میٹل کا, تو وہ اس نے دیا. ٹھیک. آپ دنیا کے مختلف ممالک میں جائیں, کمبوڈیا جائیں, تھائی لینڈ جائیں, جاپان جائیں, چین جائیں, سری لنکا جائیں, کہیں بھی جائیں, جی جہاں جہاں بدھ مت کے یعنی مذہب کے لوگ زیادہ ہیں, کثرت سے ہیں, جی وہاں آپ کو بدھا کا جو اسٹیچو نظر آئے گا, جو بت نظر آئے گا, اس کی شکل دوسری ہوگی, تھائی لینڈ میں دوسری ہوگی, سری لنکا میں دوسری ہوگی. ٹھیک. لیکن جو اس کی اصل جو مورتی ہے, اصل جو اس کا بت تھا, جو اصل اس کی اسٹیچو تھا, وہ جی. ٹیکسلا میں تھا. رائٹ. تو ٹیکسلا کے اسٹیچو کو دیکھنے کے لیے دنیا بھر کے بدھ مت کے پیروکار وہاں تشریف لاتے ہیں. ٹھیک. وہ اسٹوپے بنے ہوئے ہیں, ان اسٹوپوں میں وہ جہاں جہاں بیٹھ کے عبادت کرتے تھے, یا جی. جو بھی طریقہ کار تھا ان کا عبادت کا, وہ وہاں کیا کرتے تھے. ٹھیک. تو وہ جو اسٹیچو ہے وہ یہ اٹ از اے گڈ لک فار پاکستان آرکیالوجی کہ وہ پاکستان میں ہے. اوکے. تو سری لنکا میں ایک سفیر تھے جو میرے بڑے گہرے دوست تھے, ان کا نام تھا جنرل شکیل. ٹھیک. انڈیا نے ایک جہاز بھیجا تھا اپنا, وہ جو لڑاکا بحری جہاز ہوتے ہیں, جی جی. تو ان کا بڑا چرچا رہا سری لنکا میں. تو شکیل صاحب نے مجھ سے پوچھا, یار آپ سری لنکا آئے ہو, یہاں گھر ہے آپ کے, آپ رہتے ہو, تو ہمیں کچھ بتاؤ کہ انڈیا کے توڑ میں کیا کریں. ٹھیک. میں نے کہا جی آپ کچھ بھی نہ کریں, ٹیکسلا میں آپ GHQ میں ٹیلی فون کریں, ٹیکسلا میں بدھا کے اصلی شکل کا میٹل کا اسٹیچو رکھا ہے. ٹھیک. اس کو آپ کولمبو منگوا لیں, کولمبو ایئرپورٹ پہ اسے گارڈ آف آنر پیش کریں. کیا بات ہے. آرمی. ہی واز کراؤن پرنس, جی. اینڈ مور اوور ہی از اے ریلیجیس پرسنالٹی, اسپرچوئل لیڈر. ٹھیک. So you had to pay a tribute to him, and guard of honor you had to offer him at the Colombo airport. Right. After that, because Prime Minister of Sri Lanka is also Buddhist. Oh yes. President is also Buddhist. Yes, yes. Majority of the people is Buddhist. تو اس کو آپ وزیر اعظم کے گھر میں رکھواؤ, ممبران پارلیمنٹ, وزراء اور بڑے لوگوں کی زیارت کراؤ. ان کا تو پیر ہے نا, وہ ان کا تو روحانی پیشوا ہے. ٹھیک. تو ایسا کیا گیا. پھر میں نے کہا اس کو خوبصورت ڈیکوریٹ کر کے ٹرکوں پہ رکھو, اور ان ٹرکوں کو پوری سری لنکا کی اس کا وزٹ کرواؤ. ٹھیک. تو لوگ تو پھر اس کے دیوانے تھے, وہ تو اس کے پیروکار تھے, وہ ان کا روحانی پیشوا تھا. تو اتنی پبلسٹی ہوئی then that the newspapers of the Colombo and Sri Lanka, they gave a wide publicity to it, and they mentioned my name, and General Shakil mentioned my name. Very There good. was a gentleman Very from good. Lahore, and he visited Sri Lanka, and he gave us this much Very good. information, and according to his advice, we done all this. Very good. تو اس میں پھر اتنا وہ ہوا, زبردست ہوا. تو بدھا جو ہے سر, جی, اگر اس کی اچھا, لیکن میں یہاں ایک بات ضرور کرتا ہوں جب میں بدھسٹ کو بدھ کی تبلیغ کر رہا ہوتا ہوں, جی, تو ایک بات کا ذکر میں ضرور کرتا ہوں اپنے اسلام کا. جی سر دیکھیں, ہندو ہے نا, جی, جی اس کی عبادت کے لیے جگہ مخصوص ہے مندر. ٹھیک. وہ مندر کے علاوہ عبادت نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. اچھا, عیسائی جو ہیں, مسیحی جو ہیں, وہ اپنی عبادت کے لیے مخصوص جگہ ہے چرچ, گرجا گھر, وہ وہاں کر سکتے ہیں, باہر نہیں کر سکتے. ٹھیک. اسی طرح بدھسٹ جو ہیں, گوتم بدھ کو جو ماننے والے ہیں, سدھارت کے جو پیروکار ہیں, جی, وہ وہ اپنی اگر کوئی عبادت کرنا چاہیں تو وہ بدھسٹ ٹیمپل میں کرتے ہیں. ٹھیک. لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کے بعد جی, انہوں نے پوری دنیا کو مسجد بنا دیا. رائٹ. گراؤنڈ ہے, گھر ہے, پتھر ہے, پہاڑ ہے, جنگل ہے, بیابان ہے, صحرا ہے, اور اگر آپ کے پاس پانی بھی دستیاب نہیں تو آپ تیمم کر لیں. ٹھیک. تو مسلمان یا اسلام وہ دین ہے جس کے لیے دنیا پوری کائنات مسجد ہے. بے شک, بے شک. جی ناظرین,
हमारे साथ रहने का बहुत शुक्रिया आपका। आपने हमें बहुत टाइम दिया और हमारी ये जो वीडियो बनी है इसको आपने गौर से देखा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन को दबा दें और इसकी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अभी आपके सामने हमारे जो दोस्त हैं लखेरा साहब, वो चंद अशार आपके सामने पेश करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको मज़ा आएगा, और मैं इन अशार के फ़ौरन बाद आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। और टेक्सला की फ़ज़ाओं से, इसकी हदूद से, टेक्सला म्यूज़ियम से हम आपको कहेंगे खुदा हाफिज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और इंशाअल्लाह इसके बाद फिर हाज़िर होते हैं किसी प्यारी सी वीडियो के साथ। हमारा इंतज़ार कीजिएगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना, फिर उस पे छाँव तलाश करना। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना, फिर उस पे छाँव तलाश करना। खड़े भी होना तो दलदलों में, फिर उनमें पाँव तलाश करना। वाह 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 वाह। खड़े भी होना तो दलदलों में, फिर उनमें पाँव तलाश करना। निकल के शहरों में आ भी जाना, चमकते ख्वाबों को साथ लेकर। निकल के शहरों में आ भी जाना, चमकते ख्वाबों को साथ लेकर। फिर बुलंद बाला इमारतों में, फिर अपने गांव तलाश करना। क्या कहने लगे फिर उससे छाँव तलाश। क्या कहने